वेलकम बैक नाज़रीन। नए सूबों का मामला शिद्दत इख्तियार कर गया है। मुबाहिसे शुरू हो चुके हैं, हुकूमत मैदान में आ गई है, बंद दरवाजे खुल गए हैं, हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान बर्फ पिघलने लग गई है, राब्ते बढ़ गए हैं, मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो गया है। पार्लियामेंट के ऐवानों से लेकर गली मोहल्लों तक एक ही शोर है, नए सूबे बनेंगे या नहीं, क्या होगा। सवाल बहुत सीधा है, क्या पाकिस्तान को मजीद सूबों की जरूरत है या मौजूदा सूबों के अंदर ही निज़ाम दुरुस्त किया जा सकता है, और अगर नए सूबे अवाम के मसाइल कम कर सकते हैं तो फिर इनकी मुखालफत क्यों। एक आम तासुर यह है कि 28वीं आईनी तरमीम की तैयारी मुकम्मल की जा रही है। ज़राए बता रहे हैं कि इस बार तरमीम कोई छोटी मोटी नहीं होगी, इस बार आइन में बहुत बड़े सर्जिकल स्ट्राइक की तैयारी है। ख़ास तौर पर नए सूबों और नए इंतज़ामी यूनिट्स के लिए रास्ते हमवार किए जा रहे हैं। सबसे सनसनीखेज बात सामने आई है, नए सूबे बनाने के लिए सूबाई असम्बली से 2/3 अक्सरियत की मंजूरी की शर्त ख़त्म की जा सकती है। अगर ये शर्त ख़त्म हो गई तो फिर क्या होगा। फिर नए सूबे का फैसला सिर्फ और सिर्फ वफाकी पार्लियामेंट करेगी। पार्लियामेंट ने वोट दिया और सूबा बन गया। पाकिस्तान की हकीकत देखिए, आबादी बढ़ रही है, शहर फैल रहे हैं, मसाइल बढ़ रहे हैं, लेकिन हुकूमत तक रसाई हर शहरी के लिए यकसा नहीं है। और कहीं दारुल हुकूमत बहुत दूर है, कहीं एक छोटे से मसले के लिए शहरी को कई दफ्तर बदलने पड़ते हैं, और जब वो दफ्तर पहुंचता है तो पता चलता है कि जी साहब अभी नहीं आए, कल आइएगा। यही फैसला लेने वाला ऑफिसर इलाके से सैकड़ों किलोमीटर दूर बैठा है। ऐसे में नए सूबों के हक में दलाइल देने वाले ये बात कर रहे हैं कि इन मसाइल का एक ही हल है और वो है नए सूबे। लेकिन यहाँ एक बहुत बड़ी रुकावट मौजूद है। पीपल्स पार्टी ने इस मंसूबे के आगे एक बहुत बड़ी दीवार खड़ी कर दी है। पीपल्स पार्टी का यह कहना है कि पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में नए सूबे बनाने में तो बनाने हैं तो आप शौक से बनाइए, लेकिन सिंध की तरफ देखेगा भी मत। सिंध की तकसीम पर पीपल्स पार्टी आर पार की जंग के लिए है तैयार। बहरहाल ऐसी तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शर्मिला फारूकी साहिबा। शर्मिला साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सूबाई वज़ीर नासिर हुसैन शाह ने साफ कहा है, ये मेरा पहला सवाल है कि सिंध की तकसीम जो है वो एक इंतहाई हसास मामला है, और सिर्फ बात यहाँ ख़त्म नहीं होती। उन्होंने यहाँ तक कह दिया है कि हम वज़ीर आला की कुर्सी कुर्बान कर सकते हैं लेकिन सिंध को तकसीम नहीं होने देंगे। और दूसरी जानिब सईद गनी ने तो चैलेंज कर दिया है कि वो कहते हैं कि मैं कागज़ पर लिख कर देने को तैयार हूँ, कुछ भी कर लो, सिंध के अंदर कोई दूसरा सूबा नहीं बन सकता। मैं आपसे जानना चाहूँगी कि आखिर इतनी मुखालफत क्यों की जा रही है। जी बहुत शुक्रिया शमाइला। देखिए जी, सिंध की जो आवाम है उनकी अपनी एक राय है, और मुख्तलिफ औकात के अंदर और बिलखुसूस सूबाई असम्बली के अंदर इस बात पे डिस्कशन भी हुई है, और सूबाई असम्बली ने एक करारदाद भी पास कराई है जिसमें कहा गया है कि सिंध की तकसीम नामंजूर। अब जब सूबाई असम्बली ये करारदाद पास करती, इसका मतलब ये है कि वो सिंध की आवाम की ख्वाहिशात की तर्जुमानी करनी। आप किसी के सर पे बंदूक रख के तो तकसीम नहीं कर सकते ना। आइन के अंदर एक तरीक़ेकार दर्ज है कि अगर किसी सूबे में मजीद सूबे बनाने हैं तो आपने उसकी सूबाई असम्बली से 2/3 अक्सरियत से करारदाद मंजूर करवानी है। लेकिन अगर उस सूबे की आवाम नहीं चाहती तो फिर आप ये काम नहीं कर सकते हैं। चाहे किसी की ख्वाहिश हो, किसी की मंशा हो, किसी ग्रोह की, किसी शख्स की या चंद शख्सियात की, लेकिन आपने अवाम की तर्जुमानी करनी। इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हर फर्द और हर नुमाइंदा सिंध की आवाम की तर्जुमानी करते हुए ये बात कर रहा है कि सिंध की तकसीम नहीं हो सकती है। अगर हम चाहें भी तो भी सिंध की तकसीम नहीं हो पाएगी, क्योंकि सिंध की जो आवाम है वो भरपूर तरीके से। मैं चाहती हूँ कि ये पॉइंट काइंडली वाज़े कर दीजिएगा कि अगर हम चाहें भी तो मतलब ऐसा क्या है जो सिंध की तकसीम नहीं हो सकती। और दूसरा ये कि तकसीम का कतई तौर पर यह मकसद तो नहीं है कि वो पाकिस्तान से ही उसको अलग कर दिया गया है। क्या आप नहीं समझती कि नए सूबे बनने से जो इख्तियारात की जो निचली सतह तक मुंतकली है वो हो जाएगी और दूर दराज के इलाके भी जो हैं वो अपना फ़ैसला खुद करेंगे।
دیکھیے جی، پاکستان پیپلز پارٹی پابند ہے کہ وہ سندھ کی عوام کی خواہشات کی ترجمانی کریں. ہم عوام کی پلس کو جانتے ہیں، ہم ووٹ لے کے وہاں سے آتے ہیں اور ہم ان کی نمائندگی صوبائی اسمبلی میں کرتے ہیں. یہ صرف ہماری خواہش نہیں ہے کہ صوبہ سندھ کی تقسیم نہ ہو، یہ سندھ کی عوام کی خواہش ہے. اور ہماری خواہش اور سندھ کی عوام کی خواہش ایک ہی ہے. اب دیکھیے، اگر آپ بات کر رہی ہیں کہ نچلی سطح تک اختیارات جائیں، تو کیا نچلی سطح تک اختیارات جانے کا طریقہ کار آئین میں درج نہیں ہے؟ وہ ہے تھرڈ ٹیئر آف گورنمنٹ، آرٹیکل 140A کے تحت. وہ ہے لوکل گورنمنٹ سسٹم، وہ اس وقت سندھ میں ہے. اگر آپ اس میں بہتری لانا چاہتے ہیں، مزید بہتری لے کر آئیں. لیکن کیا سندھ کو توڑ کے، سندھ کے ٹکڑے کر کے آپ لوگوں کی ترجمانی کر رہے ہیں، ان کی خواہشات کی ترجمانی کر رہے ہیں، یا آپ لوگوں تک نچلی سطح تک اختیارات منتقل کر رہے ہیں؟ یہ تو بات سمجھ سے بالکل باہر ہے. اگر آپ نے نچلی سطح تک اختیارات کی منتقلی کرنی ہے تو پھر آپ نے لوکل گورنمنٹ سسٹم لے کر آنا ہے. وہ سندھ میں موجود ہے. اب کسی کو وہ پسند ہو یا نہ پسند ہو، آپ اس میں بہتری لانا چاہتے ہیں، بالکل بہتری لائیں. وقتاً فوقتاً چیزیں ایسی آئی ہیں، اس میں ترامیم آئی ہیں، اور اب آپ کے پاس ایک میئر ہے، ٹاؤن چیئرمین ہے، آپ کے یو سی لیول تک نمائندے ہیں جو جس پہ بالخصوص عوام کی رسائی ہے. اگر آپ دیگر صوبوں کی بات کریں، میں اس وقت اسلام آباد میں بیٹھی ہوں، وہاں پر تو یہ سسٹم موجود ہی نہیں ہے. پنجاب میں تو لوکل گورنمنٹ سسٹم پچھلے 5 سال سے نہیں ہے. اسی اور نہ لیے ہی پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ پنجاب اگر تقسیم ہوتا ہے، وہ نئے صوبے بنتے ہیں تو بنے، لیکن سندھ میں نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ سندھ کی عوام بڑی خوشحال ہے اور سندھ کی عوام کہہ چکی کہ ہمیں اپنا جو صوبہ ہے وہ تقسیم نہیں کرنا. نہیں شمائل، ہم نے کبھی نہیں کہا کہ پنجاب کی تقسیم ہوتا ہے یا اس کے صوبے بنتے تو بنے. ہم تو یہ کہتے ہیں جس صوبے میں آپ مزید صوبے بنانے کی خواہش رکھتے ہیں، اس صوبے کی صوبائی اسمبلی سے پوچھیں ان کی کیا رائے ہے. اگر وہ چاہتے ہیں تو پھر ظاہری بات ہے ہم اس خواہش کے پیچھے ہوں گے. اگر وہ نہیں چاہتے تو ہم بالکل ان کا ساتھ دیں گے. لیکن میں سندھ میں بیٹھ کے پنجاب میں بیٹھ کے وہ سندھ کا تو فیصلہ نہیں کر سکتے نا. لیٹ دا پیپل ڈیسائڈ their own fate. کہ لوگوں کو ڈیسائیڈ کرنا چاہیے کہ کیا ہونا چاہیے ان کے ساتھ. اچھا، ایک عام تاثر شرمیلا جی یہ بھی ہے کہ 28ویں آئینی ترمیم کی جو تیاری ہے وہ مکمل ہے، اور نئے صوبے بنانے کے لیے صوبائی اسمبلی سے 2/3 اکثریت کی جو منظوری ہے اس کی شرط ختم بھی کی جا سکتی ہے. یعنی پھر نئے صوبے کا جو فیصلہ ہے وہ صرف اور صرف وفاقی پارلیمنٹ کرے گی. پارلیمنٹ نے ووٹ دیا اور نیا صوبہ بن گیا. اگر یہ ترمیم لائی جاتی ہے تو پیپلز پارٹی پھر کون سا راستہ اپنائے گی؟ دیکھیں جی، یہ قیاس آرائیاں تو میں بھی سن رہی ہوں، اور اب آپ مجھے بات بتائیے، دل پہ رکھ کے یہ ایک سچ بات کہیں، اور وہ یہ ہے کہ کیا قومی اسمبلی بیٹھ کے کسی صوبے کی تقسیم کا فیصلہ کر دے؟ یہ جائز ہوگا؟ بالکل ول نہیں. اٹ بی فیئر ٹو دوز پیپل؟ نو. مطلب میں یہاں بیٹھ کے اسلام آباد میں یہ فیصلہ کر دوں کہ خیبر پختونخوا کے 4 ٹکڑے کر دوں، 4 ممکن صوبے نہیں، بنا دوں؟ ممکن نہیں ہے. نہیں ممکن نا. تو ظاہری بات ہے، میرا خیال ہے کہ یہ قیاس آرائیوں تک ہی بات ہے. اب دیکھیں، کیونکہ ایک ڈیبیٹ شروع ہو گئی ہے اور بڑی انٹینس ڈیبیٹ ہے، تو مختلف لوگ مختلف باتیں کر رہے ہیں. وی لاگز ہو رہے ہیں، بلاگز ہو رہے ہیں، ٹاک شوز ہو رہے ہیں، تو بہت سے لوگ بہت سی باتیں کر رہے ہیں. کیونکہ بات یہ ہے کہ زور زبردستی سے تو آپ کوئی قرارداد پاس نہیں کروا سکتے. تو اگر وہاں کی صوبائی اسمبلی اس کو نامنظور کرتی ہے تو پھر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر کوئی 28ویں ترمیم لے آئے اور اس میں اس پروسیس کو بائی پاس کر دیں اور یہ کریں، تو پھر تو ایک انارکی پھیل جائے گی نا. کیا کوئی بھی صوبہ جس کے ساتھ آپ یہ حرکت کریں گے، اس صوبے کی عوام کیا اس کو ایکسیپٹ کرے گی؟ آپ لوگوں کی بہتری چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ لوگوں تک نچلی سطح تک جو ہے اقتدار وہ منتقل ہو، لیکن آپ ان کی خواہش کے برعکس کیسے کام کریں گے؟ بالکل صحیح. یو کانٹ ڈو دیٹ. اچھا، ایک اور ڈیولپمنٹ ہوئی ہے آج کی، آپ بخوبی واقف ہیں اس چیز سے، کہ بانی پی ٹی آئی کو ہسپتال منتقل کرنے کا آج سپریم کورٹ سے فیصلہ آیا ہے. اس فیصلے پر پیپلز پارٹی اس کو کیسے دیکھتی ہے اور کیا موقف اختیار کرتی ہے؟ کیا آپ سمجھتی ہیں کہ یہ ایک خوشائند فیصلہ ہے؟ آئی تھنک اٹس اے فیئر ڈیسیشن، کیونکہ ہم پہلے سے ہی کہتے تھے کہ جو بھی ریلیف عمران خان کو ملے گا وہ عدالت کے ذریعے ہی ملے گا. اور اگر ان کی طبیعت ناساز ہے، اگر ان کو ہسپتال کی ضرورت ہے، تو بالکل ہسپتال ان کو ان کی منتقلی ہونی چاہیے، میڈیکل بورڈ بننا چاہیے. اور میں تو پہلے سے ہی کہہ رہی تھی کہ ان کی فیملی کو ان تک رسائی ہونی چاہیے، کیونکہ کوئی بھی قیدی ہو، آپ اسے سولیٹری کنفائنمنٹ میں رکھنا اٹ از اگینسٹ ہیومن رائٹس. تو مجھے خوشی ہوگی
کہ آج اگر ان کی فیملی سے ان کی ملاقات ہوگی، جو کہ مجھے لگ رہا ہے کہ آفیشلی ان کی بہن کو بلایا گیا ان سے ملاقات کرنے کی، تو اچھی بات ہے۔ بالکل صحیح۔ شمیلہ فاروقی صاحبہ بہت بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا ہے اور مندرجہ پیش کیا۔ ناظرین ایک بریک لیتے ہیں اور پروگرام جاری ہے۔